بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم خواتین و حضرات, بات چیت کے ساتھ میں ایک بار پھر آپ کے ساتھ. خواتین و حضرات, آج سے کچھ عرصہ قبل میں نے فیس بک پہ ایک پوسٹ ڈالی تھی کہ انسان کے خواب اور ان کی تعبیر کے درمیان فاصلہ اور فیصلہ ایک پختہ ارادے اور مستقل مزاج رویے کا ہے. تو کسی نے بھی مجھ سے سوال کیا تھا کہ یہ فاصلہ اور فیصلہ, یہ بات کچھ سمجھ نہیں آ رہی. تو اس بات کا مقصد کچھ ایسے ہے کہ ہم اکثر ہی سنتے ہیں کہ کامیابی اور ہمارے درمیان ایک قدم کا فاصلہ ہے, اور ساتھ کبھی یہ بھی سننے میں ملتا ہے کہ ایک فیصلہ جو ہے وہ آپ کی زندگی تبدیل کر سکتا ہے. ایک صحیح فیصلہ صحیح وقت پہ لیا گیا صحیح فیصلہ جو ہے وہ آپ کی زندگی کو تبدیل کر سکتا ہے. تو یہی بات ہے کہ انسان کی خواب اور ان کی تعبیر, جو بھی انسان کا گول ہے, جو بھی مقصد ہے, چاہے اس کا مقصد اپنی زندگی میں تبدیلی لانا ہے یا کسی اور شخص کی زندگی میں کچھ اچھی تبدیلی لانا ہے, تو اس کا اس تبدیلی میں اور اس گول کو پورا کرنے میں فاصلہ ہے, اور وہ ایک فیصلہ جو ہے وہ فیصلہ کہ کیا کرنا ہے, اور وہ فاصلہ یعنی کہ مستقل مزاج رویہ وہ آپ کو آپ کے گول تک پہنچا دے گا. خواتین حضرات, جس سڑک سے میں گزر رہا ہوں, یہ میری پسندیدہ سڑک ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کہیں سے یہ ایک ویو کی شکل میں ہے, کہیں سے اونچی اور کہیں ایک دم نیچے جا رہی ہے, پھر واپس اوپر آ رہی ہے. تو جب بھی میں اس سڑک سے گزرتا ہوں تو مجھے ایک میسج ملتا ہے, یہ کہ انسان کے اوپر جب بھی مشکلات آئیں اور جب انسان اپنی زندگی کے سب سے مشکل ترین وقت سے گزر رہا ہو, تو وہاں سے جو ایک صحیح فیصلہ اور آپ کا مستقل مزاج رویہ آپ کو اس مشکل ترین وقت سے لے کے آپ کو اوپر کی طرف لے کر آئے گا. تو جب بھی میں اس سڑک پہ بالکل جب باٹم پہ پہنچتا ہوں, تو پھر مجھے یہاں سے یہی سبق ملتا ہے کہ اب ذرا سی ہمت کرنی ہے, ذرا سے گیس کا پیڈل دبانا ہے اور راستہ اوپر کی طرف جانا شروع ہو جائے گا. اور سیم چیز ابھی آپ کی سائڈوں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو درخت ہیں, کہ یہ درخت بالکل اس وقت اجاڑ اور بالکل مرجھائے ہوئے ہیں. ان کو دیکھ کر لگتا نہیں ہے کہ کبھی کبھی دوبارہ یہ درخت ہرے بھرے ہوں گے بھی, لیکن جیسے ہی یہ وقت بدلے گا, یہ موسم بدلے گا, یہ درخت دوبارہ سے ہرے بھرے شاداب ہو جائیں گے. یہ اس سڑک سے گزرتے ہوئے مجھے یہ دو تین میسیجز ملتے ہیں کہ انسان کی زندگی میں کوئی بھی موسم ایک سا نہیں رہتا. کبھی غم کا موسم آتا ہے تو وہ بھی گزر جاتا ہے, تو خوشی کا وقت آتا ہے, کبھی پریشانی کا دور آتا ہے, لیکن وہ دور گزر جاتا ہے. جس طرح یہ پودے یا درخت جو ہیں اس وقت بالکل مرجھائے ہوئے ہیں, جس طرح انسان کے اوپر بالکل ٹف ٹائم آتا ہے تو بالکل اکیلا بالکل تنہا ٹوٹا ہوا ہوتا ہے, لیکن وہ وقت اگر وہ صحیح مستقل مزاجی سے اور اپنے ارادوں کو پختہ رکھ کے گزار دے, تو واپس اس کی زندگی میں بہاریں آ جاتی ہیں, وہ سب خوشیوں کا وقت دوبارہ آ جاتا ہے. ایک کوٹ مجھے یہاں پہ یاد آ رہا ہے کہ ٹف ٹائم نیور لاسٹس بٹ ٹف پیپل ڈو, کہ مشکل وقت جو ہے وہ کبھی ہمیشہ نہیں رہتا, لیکن جو لوگ اس مشکل وقت سے نکل جاتے ہیں وہ پھر اپنی زندگی میں مشکل سے مشکل ترین کو آسانیوں میں بدلنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. تو بات پھر وہیں کی وہیں آ جاتی ہے جہاں سے شروع کی تھی, کہ انسان کے خواب اور ان کی تعبیر میں فاصلہ اور فیصلہ ایک مستقل مزاج رویے اور ایک پختہ ارادے کا ہے. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا, اللہ تعالیٰ آپ کو آسانی عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ آپ کے نیک مقاصد کو پورا کرنے کی آپ لوگوں کو توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.